ايه؟ انت يا ساره. فيقول لها لاف يو. Love you لا too. ولي ولي ولا تمبي بولو تقطع اي لاف بولو يو انت لڑکی مالا جواب بولو بولي تم بي لانكو. بولو شرم نہ کرو ادھر چلے گا تم بھی بولو I love you لڑکی. اها Love you too. اس نے مجھے اي لاف يو نہیں اے اے لاف يو زویا کوکو زان دی ولی تیار کڑے نندا سی وا دے سو ولا تے تیار کڑے نن وا ولا را تو کنا اس کو بولتا ہے اصلی پیار نہیں متا تنا وکڑا زا پٹورے بس راز ای وعدہ دے راز ای دا کو فند کو اخی کی چیو را سر دلتا ای وادر بل را سر دلتا او تو مچ گلالے او بل وچ کوکو پجام او بس ڈبل ٹیپ وی ہا درز درز وی میں کومنٹس میں لوگ کہتے ہیں بولی لوگ بھائی بولا میں کیوں بولوں بھائی وائی میں نہیں بولوں گال دیتا ہے تو میں کسی کو بھائی شاہی نہیں بولتی ہاں ہاں تم اچھی لڑکی ہو اچھی لڑکی میں ویسے اس کو دوست خاندان کی بھی لگتی ہو تمہارا یہ خال سے قربان ہو جاؤں گا یہ کتنی قربان ہو جاؤں گا افغانستان دا لکا افغانستان دا دیتا پخلو ویلن دیجتا ما تا پتا دا خالون دا افغانستان خکاری شاہ لڑکی تم کہاں سے ہو وہ میں ان باکس میں بتاؤں گی تجھے ان باکس میں آ گئی آ گئی لڑکی آ گئی اچھا میں نے باکس پر سنا ولی اللہ وہ پاگل ہو گیا وہ دیوانہ ہو گیا تم نے بولے ان باکس تو خبر لاڑا تم نے ڈائی نہ ہو مرا یار داؤد شاہ نہ سواڑی بس کے پری کی دے پگی بلے مجھے فالو پہ حق کیوں تو اتنی عرصے سے میں میں فالو کیا ہوا ہے کوئی مشکل نہیں میں تمہیں ایسے فالو کروں گا جو سارے زندگی میں اچھے بولوں گا تم افغانستان سے ہونا اس پر میچ ختم نپختو پارسی میں گپ بزن نے یہ میچ گال کو کون سی زبان میں تم بات کرتے ہو میں وہ بینگ بوکس میں بتاؤں گی جو تجھے نہیں آتی اگر تم نے ان بوکس میں میسج کیا قسم سے سوشل میڈیا میں کارا کروں گا یہ بول دیا میں کوئی ایسے آدمی ہوں میں بھائی سے پٹ نہیں کروں گا جو بولو بولو ادھر بولو نہ نہ میں کچھ بھی نہیں بولنے والی کیا کرواؤں گی میں تم سے میں بس میری خواہش کی پوری ہو گئی تم سے میں تمہیں دیکھنا تھا تم سے بات ہوگی بس ختم یا خلاص وے قربان دی شمو گورا سنگ ابھی بس اے اے اب اب ابھی تو ابھی تو فلم شروع ہو گیا ایک میں اس کا آواز میں کر کے اس یہ بول کے اس کی سمجھ نہیں آتی مجھے اوپر ٹوپی والا اچھا پکے کیا میری خواہش تھی نا اس کی ولی اللہ کے ساتھ نا مطلب کہ مجھے سب فینس کہتے تھے کہ ولی اللہ نا ولی اللہ کبھی بھی تمہارے ساتھ مطلب کہ میچ میں نہیں آئے گا تو میں کہا ایسا ہو نہیں سکتا اگر ولی میں بھی افغان ہی وہ میری خواہش تھی وہ پوری ہو گئی اللہ پاک نے پوری کر دی بس کافی ہے اور کچھ نہیں چاہیے ولی ایسے ایسے نہیں چاہیے وہ اولا را لنا ہے عزیز خان کدھر رہتے ہو ویلکم اجازو اسلام آباد کی دا 11 کی دا زا پسوڑا دی مر مار پریدم داستا پسوڑا مر مار پریدم دا تس خبر ہے ایلکا ولی اللہ یہ خبر دار تو کم جانو وای جانو جانو تا ای لو یو تا مت ای لو یو بڑا یار الگ صبر خو کئی تا سو نی جنا کو دا پارا ای لو یو والله سخوالن کیدم پی وا صرف دا گل علی دا پارا یاس دا گل علی دا پارا گل علی خو زمون نس کال مشرا دا پاران کی نه پر کې دی بیا غره سم راټلې ولی ولستان ان سبب پیخي شروع کړې دي او ته چې کوم دی اے راټ انسانانو کې نیم چې غلطي مو کا او د پاسه په سوري غم بیا ما ته وی ګولالې ډر او مای ګاډ ثانک یو خان نو یا کومارے کپس تھینک یو ڈونٹ کا تھینک یو سو مچ امیر خان تھینک یو بگ لو یارانا میرا میں گلالی ہوں دیکھو میں نے اپ کو سے وعدہ کیا میں نے پورا کیا مان اے لڑکی لیکن تم شادی شدہ عورت لگتی ہو کوئی بات نہیں تو گلالا اس کا پتلا کم سے پیار کر لے باتیں نہیں کروں گا نہیں دیکھڑے وعدہ جی نے مڑا ما کڑے رے وعدہ دی بوتل نے ماتا پتہ ولا گئے دل ہاں ہو مشرا لگی ساس ساس ہم بولے لگے کوئی کیسے پتہ کیا ہے لگا پاپا بس اے پمی نے میرا اس تے مکا وکنا ساس پاس سوڑ مار مار پری دم ساس ہولے نہ چپ چا گلالا ہی چپ چا استا پ عمر کے استا سر کلاس پہ یہ مجھے ایسے کیوں کہ ایسی بات کہ میں برداشت نہیں ہوتا وہ سے یہ سب نہیں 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 یہ گپ لگاتا ہے یہ مجھے بھی کہتا ہے یہ گپ لگاتا ہے ہم گپ شپ لگاتے ہیں میں بہت بہت یہ بہت خطرناک بن گیا یہ ولی اللہ وہ ڈبل ٹیپ کرتا ہے بہت خطرناک بن گیا
मैंने तुमको गलत बात बोला है, क्या मसला है तुम्हें? बस तुम आज खतरनाक लग रहे हो। क्यों खतरनाक हूँ? मेरा पवीन खबर यार बता दे गई करना वाला तुम मसले डेर अड़ा कड़ा दे यार دبل لیول لاس شو ده تمام ده خلک کمنټ کې ودا او دا ټوله په پښتو پويږي خدا ویزه دې ور پښتو پويږي وادري خو شرمېږي معنی پرې چې و شرمېږي پرواګانې کوي نو خود به پرواګانې کو ما ده لاس په نه کوي ما ولا ما سره شو تو ما شکریا کوم ولي الله سه میږي بات کوي یار دی ولی بلا نه تاسو چې شه جوړ کړی ولی بلا مو غوا دی ورید چې چا سره ملاو شو مو چاته چې ویم چې ولی بلا سره ملاو شو څوک نه یقین کوي देखो मैंने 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 किसी को दिखाना था दिखा दिया कि वो सब कह रही है वलीउल्ला नहीं आएगा। मैंने कहा कि गुलाई ने वादा किया वलीउल्ला आएगा तो आएगा। वलीउल्ला चीज़ है वलीउल्ला चीज़ है सासु खुन इंसान दे अल्ले लड़ो चिकी थालिया थैंक यू जाने ویلکم وی وی ما سره چا ست لا ګول وی تا سره خو بالکل ولی الله نه کوم دنیا سره رازم وای چې خفقان مو سر نه راغلی زه ټول سر رازم ثانک یو ا خبره ته وکی دا نو ما کس ته خو جاړی دا جوړ دا خو جاړی جاړی نه دا یا ای د دې سنوند ای ار ای اس اچ ای اریمشا اراشا اراشا راشا دابر گیم چیلنج دا زویا دا سو گلالے ما ہائی ولی اللہ اچھا تم گو گا تھینک یو مجھے ولی اللہ سے بات کروائیں گا ولی اللہ تمہارا بھی یہ ہماری طرح انسان ہے نہیں نہیں یہ بہت خطرناک بندہ ہے بلا لے گیم کو کوئی غلط بات کرنا اے لڑکی میں نے کچھ غلط بات کی نہیں کوئی غلط بات نہیں کی لیکن تم بہت خطرناک لگتی ہو انٹی والا لگتی ہو تم لگتی ہو انکل والا یس کوئی مشکل ہے انکل اونٹنگ کی بہت اے تو لا لا شزما کم کم انکل لگتے ہیں جی اب اور اس کی کہا یہ کہہ رہے کہ ابھی تم جاؤ ہم میں ادھر بیٹھتا ہوں نہیں نہیں مجھے کلا نہ چھوڑو یہ بہت خطرناک ہے دا زلاڑا شہ زتا پہ غواڑا مم نہ ورے گسدا ولتا پہ اول را سورا کم مجھے گم گم جی دا گسدا تا زویا دا سڈا ای سنگڈا دا لے دا میرے شرما نے سمڈا دے پکھڈا دے والی ماں دا دی تا گورا دی افریقی تا چکم زے لکین وا غزے بو وقت تے کچر خبر دی دی کی گن کچر خبر او کڑ تا ما پری دا چ زوال دا میرے منو گم میرے من تلا کی خبر بنا برداشت کے دا پیزا تا فیس بک کے خلق گرو آو کنا غرز ما خبر دا میں بریک فیشل بیا خائی کی گی